هاي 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 هكي هكي بيشك Oh,
سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. اذان شروع. بس سبحان الله سبحان الله سبحان الله. العزیز جہاں سے محفل منقطع ہوئی ہے وہیں سے دوبارہ سٹارٹ کی جائے گی انشاءاللہ. العزیز نماز مغرب کا اہتمام ہے، نماز مغرب کے بعد انشاءاللہ پھر دوبارہ میں